حج سبسیڈی کو برخاست کیا جائے کیونکہ یہ حج سبسیڈی مسلمانوں کے نام پر ایئر انڈیا کو دی جا رہی تھی یہ 2006 سے میں ہر بجٹ سپیچ میں اپنے اس بات کا مطالبہ کر رہا ہوں 2012 میں سپریم کورٹ میں جسٹس آفتاب عالم اور جسٹس دیسائی نے یہ کہا کہ 2022 تک اس کو فیز آؤٹ کریے اور 2022 سے ختم کر دیجئے اور جسٹس آفتاب عالم نے یہ بھی کہا کہ جو پیسہ بچے گا یعنی جو پیسہ فیز آؤٹ کرنے کے بعد جو پیسہ ہوگا وہ پیسہ مسلمانوں کے اپلیفمنٹ کے لیے ایجوکیشن میں ان کا استعمال ہونا چاہیے یہ جسٹس آفتاب عالم دیسائی صاحب نے کہا تیسری بات یہ ہے کہ اس سال کے بجٹ میں جو سو کالڈ حج سبسیڈی ہے وہ صرف 200 کروڑ روپے ہے اب آپ یہ بتائیے کہ ہمارا بجٹ کروڑوں روپے لاکھ کروڑ یعنی 10-15 لاکھ کروڑ کے اوپر کا ہے تو اس میں صرف 200 کروڑ حج سبسڈی تھی اور ویسے ہی سپریم کورٹ کے آرڈر پر 2022 میں ختم ہونے والا تھا اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ کیا سرکار مائنورٹیز اور خاص طور سے مسلم مائنورٹی کے لیے جو اسکالرشپ کی اسکیمز میں ہم نے ہمیشہ اس بات کا ڈیمانڈ کیا ہے کہ مائنورٹیز کو جو اسکالرشپ ملے گی جو 3 اسکیم ہیں پری میٹرک پوسٹ میٹرک میرٹ کم مینز اور فیلوشپ مولانا آزاد کی اس کو ڈیمانڈ ڈریون کیا جانا چاہیے